السلام علیکم. لو جی پارٹی کا نا فالوور ہے شان چون جی. بابا جی کہہ رہے سن کہ وہ نا کبوتر پلٹن لگے ہوں تو کبوتر مر گیا. انہوں ذرا نا کبوتر پلٹن کا طریقہ کر دیتا کیونکہ ہور بھی اسی بڑے بے فیض لوگوں نے کبوتر پلٹن کے حوالے دسیا ہے, لیکن ہوں جو سارے شان والے نے فالوور نے انہوں نے دسنا ہے نا کس طرح کبوتر پلٹنا ہے. کبوتر اچھے رکھے یہ دیکھو کبوتر اتنے پڑ کے اچھے رکھنا اچھے رکھے تو پانی لینا پانی لا رہا کبوتر پلٹیا گیا مڑ کے بعد کہنا منہ صاف کرنا صاف کر کے بند کر لینا کر کے کبوتر پلٹیا لو جی دو کبوتر پلٹے ہیں. لو جی یہ چھوٹا بچہ ہے, ایک بچے کو پلٹنے کا بھی طریقہ اسی طرح کے لیے. یہ دیکھیں اس کو ادھر رکھا ایسے, یہ پانی لیا یہ بچے کو دیا ایسے, یہ دیکھیں بچہ پلٹا اور یہ بچے کو چھوڑ دیا. چیک کر لیں